बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं निज़ाम टीवी से मेज़बान आपका मियाँ आमिर रज़ाक। आज हम डीएस रेलवे ऑफिस लाहौर में मौजूद हैं और रेलवे एक वाहिद अदारा है जिसने पाकिस्तान को प्रॉफिट दी है, और रेलवे पाकिस्तान का वो अदारा है जो अपने पैसेंजर, अपने मुलाजमीन और इनकी सहूलियात के लिए रात दिन कोशिश में रहता है। तो आज हम मौजूद हैं डीएस लाहौर ऑफिस में डीएस जनाब मोहम्मद सफ़ियान सरफराज डोगर साहब के साथ। इनकी काविश से जिस दिन से ये तैनाती इनकी हुई है, इन्होंने दिन रात एक करके एक सिस्टम को जो नए तरीके से डिजिटल दौर में डिजिटल निज़ाम से पैसेंजरों को, मुलाजमों को सहूलत दी है। और आज हमारे साथ मौजूद हैं डीएस लाहौर मोहम्मद सफ़ियान सरफराज डोगर साहब मौजूद हैं, और इनकी ज़बानी। आप जरा रिश्तों को मजबूत कीजिए, घर की दीवारों और छतों को तो हम मजबूत बना ही देंगे। थैंक यू वेरी मच। आपने माशाल्लाह, थैंक यू आपका कि आपने वो अप्रिशिएट किया हमें। और जैसे कि आपको पता है कि लाहौर डिवीज़न एक पाकिस्तान रेलवेज़ का मेजर डिवीज़न है, और हमारे जितना भी मेल एक्सप्रेस ट्रेन्स आती हैं वो लाहौर डिवीज़न को, फैसलाबाद हो या लाहौर हो, इसको टच करती हैं। तो उस लिहाज से इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। और तकरीबन 2 महीने से चार्ज लिया हमने, और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे बहुत अच्छी टीम है। और दिन रात हमारी कोशिश ये होती है कि जो कराची से ट्रेनें इधर आई हैं या इधर से कराची जा रही हैं, उनको जो मुकर्ररा वक्त के अंदर उनका डिपार्चर करवाया जाए। उसके लिए बड़ी ज़्यादा एफ़र्ट होती है, और उसमें स्टाफ बड़ा अलर्ट होता है। शाम तक हम लोग डिफरेंट जगहों पे काम कर रहे होते हैं। और मेरी प्रायोरिटी, बल्कि तमाम ऑफिसर्स को, जो हमारे डिविजनल ऑफिसर्स हैं, उनको भी मैंने अपनी जो प्रायोरिटीज़ ऑलरेडी दे दी थी कि जी आपने फील्ड में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारना है, दफातर में कम बैठे। अगर लाहौर स्टेशन पे हैं, वॉशिंग लाइन्स हैं, या जहाँ पे मेंटेनेंस एरियाज़ हैं, तो आप ये देखेंगे कि हमारे जो इंजीनियर हजरात है या जो ट्रैफिक को मैनेज करने वाले ऑफिसर्स हैं, वो नॉर्मली एट साइट मौजूद होते हैं, और अराउंड द क्लॉक हमारा ऑपरेशन चल रहा होता है। ये तमाम टीम, तमाम ऑफिसर्स और तमाम जो हमारा स्टाफ है, जो फील्ड में जो ख़ास तौर पे लेबर का शुक्रिया अदा करता हूँ मैं, जो हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है। ये उन सारों की जो एक सिनर्जी डेवलप होती है, एक कंबाइंड एफर्ट होती है, तब जाकर ये चीज़ें मुमकिन होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर डिवीज़न जो पंक्चुअलिटी के अपने जो बेंचमार्क्स हैं उस पर पूरा उतर रही, और जो सेफ्टी के स्टैंडर्ड्स हैं उसको मैं ख़ुद जाकर चेक कर रहा हूँ। और परसों भी हम एक ट्रैक के ऊपर मोटर ट्रॉली वगैरह कर रहे थे, और वहाँ पे अपने ट्रैक को देख रहे थे फ्रॉम सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ऑफिस के काम अपनी जगह, लेकिन फील्ड के ऊपर मेरा ख़ास तौर पर फोकस है। मुसलसल हम अलर्ट होते हैं, दिन रात ऑफिसर्स के साथ हमारी कोऑर्डिनेशन चल रही होती है। मेन हमारा जो मकसद है, ऑब्जेक्टिव है कि मुसाफिरों को जितना भी सहूलत हम दे सकें वो दे रहे हैं। इसी तरह लाहौर स्टेशन पे हमारा रिजर्वेशन का जो सेंटर है, उसको मैं रिपीटेडली विज़िट कर रहा हूँ। उसके बहुत सारे मसाइल थे, ज़ाहिर बात है फ़ंड्स की कमी की वजह से बहुत सारी चीज़ें हम मेंटेन उस तरह नहीं कर पाए, लेकिन हमने अपने रिसोर्सेज के अंदर रहते हुए अपने लोगों को मोटिवेट करके लोकली चीज़ों को ठीक करना शुरू किया है, जिसका इंशाअल्लाह ताला पैसेंजर्स फैसिलिटेशन में मेजर इम्पैक्ट आएगा। माशाल्लाह, बड़ी अच्छी बात है। सर, आपके होते हुए मुझे ज़रिए से पता लगा है कि आपने एक दबंग अंदाज में ना एक बहुत बड़ा रेलवे के लिए मतलब कि आप ऐसा सभी कह सकते हैं, और जो प्रेशर था आपने बड़ा कमज़ोर कर दिया है लैंड माफिया के सिलसिले में। इसके लिए आप आवाम को, रेलवे को, जो मुलाजमीन हैं, उनके लिए क्या पैगाम देना चाहते हैं? देखें, जो लैंड माफिया जिसका आपने जिक्र किया, इसमें सबसे बड़ी सपोर्ट हमारे मिनिस्टर साहब की, ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, और फिर हमारे सीईओ साहब। वो हमें इस जितने भी हम एक्शंस लेते हैं इंक्रोचमेंट के ख़िलाफ़, वो हमें सपोर्ट करते हैं। और रिजल्टेंटली यहाँ पे ना तो किसी की सिफारिश मानी जाती है, और जितनी भी ऑक्शंस हम कंडक्ट कर रहे हैं लैंड की, वो बड़ी ट्रांसपेरेंट अंदाज में कर रहे हैं। किसी का कोई इन्फ्लुएंस उसके बीच में बर्दाश्त नहीं किया जाता है, टोटल मेरिट पे चीज़ें की जाती हैं।
اور اسی طرح جہاں میرا موبائل ہر وقت آن ہوتا ہے, کسی کی طرف سے بھی کوئی واٹس ایپ پہ آئے یا کمپلینٹ آئے, اس کو فوری طور پر ہم پروب کرتے ہیں, اور ود ان 24 آورس اگر وہ کمپلینٹ جسٹیفائڈ ہے, اگر اس کے اندر کوئی صداقت ہے, تو ہماری ٹیم وہاں پر پہنچ کے ایکشن لیتی ہے. یہاں پہ جو ابھی آپ نے مزدور کی بات کی ہے, ملازموں میں ابھی ٹی ایل آئی کے جو ملازم ہے یہ کانٹریکٹ بیس میں ایک مافیا ہے, اس سلسلے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, ملازم کبھی بھی مافیا نہیں ہوتا, وہ تو ایک قسم کا ہمارا ایک سپورٹنگ ونگز ہیں. ٹھیک ہے, کالی بھیڑیں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں, لیکن وہ آئیڈینٹیفائی ہو جاتی ہیں, اس کے خلاف تو ہم ایکشن لیتے ہیں. لیکن فی الحال تو میں بات کروں گا کہ ان حالات میں, گرمی کے موسم میں, جس طرح آج بہت شدید بارش ہوئی ہے, تو ہمارے بہت سارے جو پورشنز پہ پانی کھڑا ہوا تھا وہ ابھی تک تقریباً 3-4 گھنٹے ہو گئے, وہ ختم کر دیا ہم لوگوں نے. ٹھیک ہے, اور شام کی ٹرینیں ساری رائٹ ٹائم انشاءاللہ نکلیں گی. تو یہ ٹی ایل اے پہ جو ملازم رکھے جاتے ہیں, یا جو ہمارا واشنگ لائنز ہیں, جو گینگ مین کام کر رہے ہیں, تو یہ ان ساروں کی ایفرٹ سے یہ ہوتا ہے. جہاں تک جو ہے, اگر کوئی پتہ چلتا ہے, اگر کوئی میرے پاس رپورٹ آتی ہے کہ کوئی بندہ اپنے کام نہیں کر رہا یا اس طرح کے ایشوز ہیں, تو ہم اس کو جو ہمارے ضابطہ اخلاق ہے اکارڈنگلی اس کے خلاف ڈسپلنری پروسیڈنگز کرتے ہیں. ہاں سر, مجھے پتہ لگا, میں مقصد یہ میرا کہنے کا کہ آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ کالی بیڑی ہر جگہ پہ ہوتی ہیں, لیکن مقصد کہ پورا ادارہ خراب نہیں ہوتا. آپ کی جو کاوش سے مجھے یہاں تک پتہ لگا کہ سفیان ڈوگر صاحب نے ایک اوپن ڈور رکھا ہوا ہے اور اوپن کورٹ کراتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ جس دن سے آپ آئے ہیں اور الحمدللہ اور جتنا عرصہ آپ رہیں گے, اور مجھے امید ہے کہ عوام اور جو آپ کے ملازم ہیں انشاءاللہ, کوشش تو بندہ ہر ایک چیز سے کرتا ہے نا, تو اس کو روک سکتے ہیں. تو آج کا پیغام اپنے ملازم اور عوام کی سہولیات کے لیے, اور جو عید پر پیکیج کیا دے رہے ہیں آپ؟ دیکھیں, عید کا جو پیکیج آلریڈی ہمارے منسٹر صاحب اناؤنس کر چکے ہیں, جس میں مختلف ٹرینز میں ہم ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں, عید اسپیشل ٹرینز چل رہی ہیں. ٹھیک ہے جی, مطلب یہ ساری چیزیں ایک بہت بڑی سہولت ہے. اور دیکھیں, عید کے دن میں بھی ہمارا ٹرین آپریشنز چل رہا ہوتا ہے, اس دن بھی ہم لوگ چھٹی نہیں کر رہے ہوتے, صرف اور صرف مسافروں کے لیے پورا ریلوے جا رہا ہوتا ہے, اور 24 گھنٹے کام کر رہا ہوتا ہے. ہمارے کنٹرول رومز آپریٹو ہوتے ہیں, ڈرائیور حضرات ٹرینیں چلا رہے ہوتے ہیں, ہمارے گارڈ حضرات, مینٹیننس سٹاف اس دن بھی کام کر رہا ہوتا ہے. تو یہ ایک مطلب آپ کے چینل کے ذریعے سے اٹس اے میسج کہ جی لوگوں کے لیے بھی کہ زیادہ سے زیادہ ریلوے کو ترجیح دیں سفر کے لیے. ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ جی مسافروں کے لیے اپنے ریسورسز کے اندر رہتے ہوئے جتنے بھی ہم فیسلٹیز ان کو دے سکیں دے رہے ہیں. اور عید کے حساب سے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا, اسپیشل ڈسکاؤنٹ, اسپیشل عید ٹرینز, اور بلکہ ہم نے اسٹاف کی ڈیوٹیز لگا دی ہیں, خاص طور پہ بارش کا موسم آ رہا ہے اور عید پہ بھی آ رہے ہیں, تو ہم لوگ الرٹ ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. نو ایشوز. ہاں جی, تھینک یو ویری مچ جی. دیکھیں, پرسنل لائف بڑے میٹر کرتی تھی, اس میں اگر اف یو آر سیٹسفائڈ وتھ یور, اگر آپ کا وہ اچھا ہے تو نیچرلی آپ کا جو پروفیشنل آؤٹ لک ہے وہ بھی چینج ہو جاتا ہے. اور یہ ہم نے چونکہ ورک آورز زیادہ ہیں اور چھٹی کا بھی ہمارا نہیں ہوتا اتنا زیادہ, ایون رات کو بھی ہم لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں مسلسل, جب گھر جاتے ہیں تو تھرو آؤٹ فون پہ بیٹھے ہوتے ہیں. تو لیکن ایک بیلنس کریٹ کرنا پڑتا ہے. لیکن ظاہری بات ہے, جو ریلوے والے ہیں جو ہم لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں, نارملی ہمارے جو فیملیز ہیں وہ انڈرسٹینڈ کر رہی ہوتی ہیں کہ چونکہ ہماری جاب کی نیچر ایسی, اس لیے الحمدللہ وہاں سے بڑی سپورٹ ہوتی ہے, تو کوئی اس طرح کی رکاوٹ نہیں ہوتی. اور ہم پوری کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ بیلنس کر کے چلیں, اور زیادہ سے زیادہ ٹائم ہم آفس کو اور اپنے کام کو دے رہے ہوتے ہیں. اور دوسری بات, ایک اور امپورٹنٹ بات, ریلوے کی ایسی جو میرا مور دین 2 decades کا ایکسپیرینس, ریلوے اٹ سیلف بیکمز اے فیملی. سو فرام ون فیملی ٹو اندر فیملی, تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں, کوئی اس طرح کا فرق محسوس نہیں ہوتا ہمیں. بہت شکریہ. ایک لاسٹ سوال ہے جی آپ کے, کہ ماشاءاللہ جس طرح اور ڈپارٹمنٹوں کو پیسے مل جاتے ہیں, سپوز پی آئی ہے, واسا ہے, ایل ڈی ہے, تو کچھ ملازمین کے تحفظات ہیں ان کی سیلری کے بارے میں, اس کے بارے میں سر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں, پچھلے دنوں کچھ ڈیلیز ضرور آئے ہیں, لیکن ود دا ایفرٹ آف منسٹر صاحب اور ہمارے جو سینئر انتظامیہ ہیں, چیئرمین صاحب, ان ساروں نے ڈیفینیٹلی ایفرٹ کی ہے, اور اس طرح کا ایشو ہم اوور کم کرتے جا رہے ہیں.
اور الحمدللہ آئی وڈ سے کہ جو ہمارا جو سپورٹ سٹاف ہے واشنگ لائن وغیرہ پہ میں خود بھی جاتا ہوں تو وہ بھی سب انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, کیونکہ ہمارے جو یونینس کے جتنے لوگ ہیں ان کو ایک چیز ہم نے باور کرائی ہے, اور وہ جس کو وہ بخوبی سمجھتے ہیں کہ ریل کا پہیہ چلتا رہے گا تو پیسہ جنریٹ ہوگا تو رزلٹ نہیں. تو ہمارے ابھی ریسنٹلی بھی جتنے بھی کوئی اس طرح کے جو ڈیمونسٹریشنز ہوتے ہیں اس پہ ان لوگوں کی بھی کوشش ہوتی ہے اور ہم لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی قسم کی ڈیٹینشنز ڈیلیڈ یا مینٹیننس ورک سفر نہ کرے. بہت شکریہ, بڑی مہربانی. اور اگر پاکستان ریلوے میں جس طرح ڈی ایس لاہور نے اپنے اوپن ڈور رکھے ہیں اور اسی طرح ڈپارٹمنٹ کے ہر بندہ ہر آفیسر اسی طرح ملے گا تو کافی پاکستان ریلوے کے کام ہوتے بھی ہیں, ملازم بھی خوش, اور سفیان سرفراز ڈوگر صاحب جیسے ڈی ایس اگر ہوں گے تو میرے حساب سے آسانی پیدا ہوں گی. بہت شکریہ سفیان صاحب, بڑی مہربانی. تھینک یو جی. What does it take to dream, to aspire, to be better every day? It takes vision to pave the way for a better future. It takes discipline to create synergy. And it takes courage to step into the light.